मार्शल की मिलिट्री डिप्लोमेसी से भारत का दहशतगर्दाना चेहरा बेनकाब। अमेरिका की जानिब से BLA और मजीद ब्रिगेड को दहशतगर्द तंजीमें करार देना फील्ड मार्शल की काविशों का मजहर। फितनाल हिंदुस्तान को आलमी दहशतगर्द तंजीम करार देना पाकिस्तान के मौक़िफ़ की आलमी सतह पर तौसीक है। सिक्योरिटी ज़राए का कहना है कि भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ ने फितना अल हिंदुस्तान के साथ बराह रास्त रवाबित कायम रखे। भारत के दहशतगर्दाना अज़ाइम में न सिर्फ खित्ते बल्कि आलमी अमन के लिए भी खतरा है। कुलभूषण यादव की गिरफ्तारी भारतीय रियासती सरपरस्ती में दहशतगर्दी का वाज़ेह सबूत है। पाकिस्तान का अमरीका के BLA और मजीद ब्रिगेड को दहशतगर्द तंजीमें करार देने का खैर मकदम। पाकिस्तान ने मजीद ब्रिगेड को 1 जुलाई 2024 से पहले ही दहशतगर्द तंजीम करार दे रखा था। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक BLA और मजीद ब्रिगेड पाकिस्तान में मुतादिद दहशतगर्द हमलों में मुलव्विस और शहरियों के कातिल है। पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ एक मजबूत मौक़िफ़ रखता है। पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ साबित कदम है। बलूचिस्तान के इलाके योब में सिक्योरिटी फोर्सेस का संबाजा में क्लियरेंस ऑपरेशन जारी। मजीद 3 भारतीय हिमायत याफ्ता खवारजी दहशतगर्द हलाक। ऑपरेशन के दौरान हथियार, गोलियां और बारूदी मवाद बरामद कर लिया गया। ISPR के मुताबिक 7 से 9 अगस्त तक जारी कार्रवाइयों में 50 खवारिज हलाक हो चुके। पहले रोज 33, दूसरे रोज 14, तीसरे मरहले में 3 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए। अमन व इस्तेहकाम सुबताश करने की हर कोशिश नाकाम बनाई जाएगी। सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क की सरहदों के दिफा के लिए पुरअज़्म हैं। शिद्दत पसंदों के साथ होने वाला जिरगा नाकाम। हुकूमत का बाजोड़ में फितनल खवारिज के दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन का फैसला। ऑपरेशन के दौरान शिद्दत पसंदों के 4 ठिकाने तबाह कर दिए। सरकारी ज़राए के मुताबिक कबायली अमायदीन के जिरगे ने फितनल खवारिज के से इलाका छोड़ने समेत 3 मुतालबात किए थे। फितनल खवारिज ने इलाका छोड़ने से इनकार कर दिया। ज़राए का बताना है कि तहसील मामून के 2 इलाकों में तकरीबन 300 दहशतगर्द मौजूद हैं, जिनमें 80% से ज़्यादा अफगानी हैं। बलूचिस्तान भर में मोबाइल फ़ोन इंटरनेट सर्विस 1 हफ्ते से मुअत्तल। डेटा इंटरनेट से दहशतगर्द तंजीमों को राबते में सहूलत फराहम होती है। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत का कहना है दहशतगर्दी के वाक़यात के तनाजुर में मोबाइल फ़ोन इंटरनेट की बंदिश का फैसला किया। बलूचिस्तान में मोबाइल फ़ोन डेटा इंटरनेट सर्विस अगस्त के महीने में मुअत्तल रहेगी। कोहलू, चमन, किला अब्दुल्ला, पशीन, लोरालाई, ज़ियारत, किला सैफुल्ला, नोशकी और हरनाई में मोबाइल इंटरनेट सर्विस गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुअत्तल कर दी गई है। पाकिस्तान और ट्रंप हुकूमत की बढ़ती कुर्बत ने भारत की तशवीश में इजाफा कर दिया। ये पेशरफ्त अमरीकी सदर ट्रंप की हुकूमत और पाकिस्तान के दरमियान हालिया सफारती राब्तों के नतीजे में सामने आई। आलमी शोहरत याफ्ता बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर ने इस साल मौसम गर्मा में 2 बार अमरीका के आला सतही दौरे किए। अमरीकी सेंट्रल कमांड के सरबराह की रिटायरमेंट तकरीब में शिरकत की। बिलावल भुट्टो ने विफाक से नया NFC अवार्ड जारी करने का मुतालिबा कर दिया। विफाकी हुकूमत अपनी नाकामियों का बोझ सूबों पर ना डाले। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का हैदराबाद में खिताब। कहा FBR के टैक्स अहदाफ हासिल करने में नाकामी में सूबों का कोई कसूर नहीं। ये विफाकी हुकूमत और FBR को चलाने वालों की नाकामी है। पहली बार हैदराबाद को तेजी से तरक्की करते देख रहा हूँ। हैदराबाद में एयरपोर्ट भी होना चाहिए। वज़ीर आज़म से कहूँगा कि हैदराबाद को ये तोहफा दें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से NDMA के चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल इनाम हैदर मलिक की मुलाकात। मुल्क भर में हालिया बारिशों सैलाब पर NDMA की तफसीली ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ की मौसमियाती खतरात से निपटने के लिए मरबूत इक़दामात की हिदायत। गिलगित बल्तिस्तान में पेशगी इत्तला निज़ाम फ़ाल बनाने पर पेशरफ से आगाह किया गया। मुतासरीन की फौरी बहाली के लिए सूबों से मज़ीद ताउन मौसर बनाने की भी हिदायत की। खतरे से 2-4 इलाकों को बर वक्त पेशगी इत्तला दी जाए। वज़ीर आज़म का मुताल्लिक़ इदारों को नुकसानात कम करने के लिए पेशगी तैयारियों का भी हुक्म। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर का अहम फैसला। 9 मई के 2 मुकदमात में शाह महमूद और कुरैशी को रिहा करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने सुप्रिंटेंडेंट जेल को हिदायत की है कि अगर मुलजिम किसी और मुकदमे में मतलूब नहीं तो उन्हें फौरी रिहा किया जाए।
हुक्म ATC लाहौर के जज मंजर अली गिल ने जारी किया। ये मुकदमात लाहौर के थाना शादमान टाउन में नजर आतिश करने और कैंट में जलाओ घेराव के वाकयात से मुताल्लिक थे, जो 9 मई 2023 को मुल्क गिर एहतजाज में जलाओ घेराव के मुकदमात दर्ज किए गए थे। 9 मई जलाओ घेराव के 2 मुकदमात में बड़ी पेशरफ्त। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर ने डॉक्टर यास्मीन राशिद, उमर सरफराज चीमा, मियां महमूद रशीद और एजाज चौधरी की जायदादों को जब्त करने का हुक्म दे दिया। अदालत ने सजा याफ्ता मुजरिमों के जेल वारंट जारी कर दिए। मुल्जिमान के खिलाफ थाना शादमान और थाना सरवर रोड में मुकदमा दर्ज हैं। अदालत ने गुज़िश्ता रोज मुल्जिमान के खिलाफ दोनों केसेस का फैसला सुनाया था। पेशावर हाई कोर्ट ने सेनेट और कौमी असम्बली में नए अपोजिशन लीडर की तकर्री रोकने का हुक्म दे दिया। पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस अरशद अली और जस्टिस खुर्शीद इकबाल पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने उमर अयूब और शिबली फराज को इलेक्शन कमीशन की जानिब से डी नोटिफाई करने के खिलाफ दरखास्त पर समाअत की। अदालत ने इलेक्शन कमीशन को उमर अयूब और शिबली फराज के खिलाफ मजीद कार्रवाई से भी रोक दिया और दरखास्त पर मजीद समाअत 15 अगस्त तक मुलतवी कर दी। तहरीक इंसाफ का कौमी असम्बली में मुसलसल दूसरे रोज भी एहतजाज। बानी से मुलाकात न कराने पर इजलास का बॉयकॉट कर दिया। PTI के चीफ वेब आमिर डोगर ने कहा कि बानी से मुलाकात न कराना इस्तेहकाक की खिलाफ वर्जी है। असद कैसर ने जेल मैनुअल पर अमल दरामद का मुतालबा करते हुए बोले कि बानी से सियासी मशावरत ज़रूरी है। मुतालबात पूरे न होने तक ऐवान में नहीं बैठेंगे और अवामी असम्बली का इनकाद किया जाएगा। स्पीकर सरदार अयाज सादिक की अपोजिशन से हुकूमत के साथ मुज़ाकरात की पेशकश, मामले के हल के लिए कमेटी कायम कर दी। कहा कि बातचीत ग्रैंड जिरगे में नहीं पार्लियामेंट में होगी। किसी भी मुजरिम की सजा एहतजाज या दबाव के जरिए खत्म नहीं हो सकती। रिलीफ देना अदालतों का इख्तियार है। कानून के मुताबिक हर मुजरिम को इंसाफ के तकाजों के तहत ही रिलीफ दिया जा सकता है। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ का सेनेट इजलास से खिताब। कहा 9 मई को पूरा मुल्क एक दिल खराश मंजर का गवाह बना, जब हसास तनसीबात, पेशावर रेडियो स्टेशन और शहदा की यादगारों पर हमले किए गए। ये सब कुछ कौम ने TV स्क्रीन पर देखा। ये नाकाबिले फरामोश मनाजिर थे। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के खिलाफ कार्रवाइयाँ गैर आइनी हैं। उमर अयूब को गैर आइनी तरीके से निकाला गया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि इलेक्शन कमीशन ने हमें कोई नोटिस नहीं दिया। उम्मीद है कि पेशावर हाई कोर्ट हमें हमारा आइनी हक देगी। बानी PTI की रिहाई तक हमारी जिद्दोजहद यूं ही जारी रहेगी। दुआ कर सकते हैं जजेस हिम्मत करके इंसाफ दें और दी गई सजाएं गैर कानूनी करार दें। बानी PTI की हमशीरा अलीमा खान की सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा बानी PTI के 9 मई के केस में सुप्रीम कोर्ट में आए थे। अगले हफ्ते तक अपीलें लग गई हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अलकादिर ट्रस्ट केस की अपील नहीं लग रही। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर हमारी अपील सुनते ही नहीं है। ये शुक्र है सुप्रीम कोर्ट ने 19 अगस्त की तारीख दे दी है। बानी PTI की जमानत की दरख्वास्त ने चीफ जस्टिस ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले पर सवालात उठा दिए। कहा कि जमानत केस में हतमी ऑब्जर्वेशन दी जा सकती हैं। अदालत ऐसी कोई ऑब्जर्वेशन नहीं देगी जो किसी फरीक के केस को मुतासर करे। आज की समाअत में से प्रोसिक्यूशन को नोटिस जारी किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने केस की मजीद समाअत 19 अगस्त 2025 तक मुलतवी कर दी। काबीना डिवीजन ने तोशाखाना में मौसूल नए तहाइफ की कीमतों का तखमीना लगाने का फैसला कर लिया। ई-पैड्स के जरिए 29 अगस्त तक तखमीना कारों से बोलियां तलब कर ली। तोशाखाना में मौसूल नए तहाइफ की कीमतों का तखमीना बोली से लगवाया जाएगा। बोलियों की मंजूरी के बाद तोशाखाना में बतौर तहाइफ मौसूल होने वाले जेवरात, घड़ियों, कालीनों समेत दीगर अशिया की कदर मालूम की जाएगी। काबीना डिवीजन कामयाब तखमीना कारों के साथ 1 साल का मुआहिदा करेगा। अमरीकी सफारत खाने का वफ्द अडियाला जेल रावलपिंडी पहुंच गया। सफारती वफ्द को कैदी से
ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ایگزیکٹو کے کمرے میں ملاقات کروائی گئی۔ امریکی سفارتی وفد نے قیدی سے زیر سماعت مقدمے، جیل میں دستیاب سہولیات اور صحت کے بارے میں بات چیت کی۔ سفارتی وفد میں امریکی سفارت خانے کے چیف کونسلر پام اور سیکیورٹی آفیسر عرفان حیدر ملک شامل تھے۔ اڈیالہ جیل کے قیدی شہباز افضل کے خلاف تھانہ سرائے عالمگیر میں توہین رسالت کے جرم پر مقدمہ درج ہے۔ سیاسی شخصیت کے خلاف پیش ہونے کے لیے 7 کروڑ روپے بطور فیس کی پیشکش ہوئی تھی۔ پی ٹی آئی کے مقدمات کا حکومت سے کوئی لینا دینا نہیں، سپریم کورٹ کا کام ہے وہ عدالتی فیسوں پر کیا کرے۔ وکیلوں نے بھی اپنی فیسوں میں اضافہ کر دیا ہے۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔ اپوزیشن رکن سردار لطیف کھوسہ نے کہا 26 آئینی ترمیم کے بعد ایوان اور عدلیہ کو دفن کر دیا گیا ہے۔ آج سپریم کورٹ میں وکلاء کو داخل ہونے سے روک دیا گیا۔ چیف جسٹس ضیاء آفریدی سے وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی سپریم کورٹ میں ملاقات۔ عدالتی اصلاحات اور ٹیکس تنازعات کے بروقت حل کے لیے اقدامات پر بات چیت کی گئی۔ چیف جسٹس ضیاء آفریدی کا متبادل تنازعات کے حل کے نظام کی کامیابی پر زور، کہا کہ نظام ٹیکس سے متعلق مقدمات کے فوری حل کے لیے متعارف کرایا گیا ہے۔ جوڈیشل اکیڈمی میں عدالتی افسران اور ایس ای سی پی اراکین کے لیے تربیتی سیشنز جاری ہیں، جبکہ مسابقتی کمیشن کے افسران کے لیے بھی جلد اسی نوعیت کی تربیت شروع کی جائے گی۔ پارلیمنٹ کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے وزیر دفاع خواجہ آصف کے پرتگال میں بیوروکریٹس کی جانب سے پراپرٹی خریدنے کے بیان کا نوٹس لے لیا۔ جنید اکبر خان کی زیر صدارت پارلیمنٹ کی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا اجلاس کہا گیا۔ وزیر دفاع کا یہ بیان انتہائی سنگین معاملہ ہے۔ کمیٹی نے معاملے پر آئندہ اجلاس میں وزارت داخلہ، اسٹیٹ بینک اور ایف بی آر حکام کو طلب کر لیا اور ہدایت کی کہ وزارت داخلہ، اسٹیٹ بینک اور ایف بی آر آئندہ اجلاس میں کمیٹی کو بریفنگ دیں۔ رواں ماہ برآمدات میں 17% اضافہ ہوا۔ جی ڈی پی خسارہ کم ہو کر 5.4% پر آ گیا۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اور ترقی احسن اقبال نے میڈیا بریفنگ میں کہا کہ مہنگائی کی شرح میں مسلسل کمی ہو رہی ہے، جبکہ محصولات وصولی میں اضافہ ہوا ہے۔ امریکہ کے ساتھ کامیاب ٹیرف معاہدہ کیا ہے۔ قومی اہداف کے حصول کے لیے ترقیاتی لائے عمل پر پیش رفت جاری ہے۔ پاکستانی فضائی حدود کی بندش ایئر انڈیا پر بھاری پڑ گئی۔ مودی سرکار کی ایئر انڈیا دہلی تا واشنگٹن سروس بند کرنے پر مجبور۔ مئی 2025 کی بھارتی جارحیت کے جواب میں پاکستانی جوابی اقدامات نے بھارتی ایئر لائن کو آپریشنل بحران میں دھکیل دیا۔ بھارتی اخبار انڈین ایکسپریس کے مطابق ایئر انڈیا کا 1 ستمبر سے دہلی تا واشنگٹن نان اسٹاپ پرواز معطل کرنے کا فیصلہ۔ پاکستانی فضائی حدود کی بندش نے شمالی بھارت سے مغرب جانے والے بین الاقوامی پروازوں کا دورانیہ بڑھا دیا۔ مستونگ میں ڈی سی کمپلیکس سے قریب دستی بم سے حملہ۔ پولیس کا کہنا ہے کہ نامعلوم افراد دستی بم پھینک کر فرار ہو گئے۔ دستی بم کمپلیکس کے قریب باغیچے میں پھینکا گیا۔ بم حملے میں کسی قسم کے نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی۔ علاقے میں سرچ آپریشن جاری ہے۔ اسلام آباد میں قاتل کی لرزہ خیز واردات۔ جائیداد کے تنازع پر ناخلف بیٹے نے باپ اور 2 بہنوں کو ذبح کر دیا۔ ملزم نے اپنے والد اور ہمشیرہ کو اپنے گھر میں چھری سے ذبح کیا۔ پنڈی میں کانسٹیبل بہن کو بھی موت کے گھاٹ اتار دیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم نے 3 ماہ کے بھانجے سالار حمزہ کو قتل کرنے کی کوشش کی لیکن ناکام رہا۔ نوزائیدہ کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر پولیس جائے وقوع پر پہنچی اور ملزم کو حراست میں لے لیا۔ راولپنڈی تھانہ ٹیکسلا کے علاقے میں ریلوے ٹریک کے قریب کھیلتے ہوئے 3 بچے ٹرین کی زد میں آ گئے۔ حادثے میں 1 بچہ جاں بحق ہو گیا، 2 بچے شدید زخمی۔ رپورٹ کے مطابق بدو گاؤں کے قریب 3 بچے ٹریک کے قریب کھیل رہے تھے کہ اچانک وہاں سے گزرنے والی ٹرین کی زد میں آ گئے۔ ریسکیو کام نے اطلاع ملتے ہی زخمی بچوں کو اسپتال منتقل کر دیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے حیدرآباد میں نئے تعمیر کردہ فیملی پارک اور اربن فارسٹ کا افتتاح کر دیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ سندھ حکومت عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کر رہی ہے۔
حیدرآباد شہر کے مسائل اور مشکلات کم کرنے کے لیے کام کر رہی ہیں۔ پہلی بار حیدرآباد کو تیزی سے ترقی کرتے دیکھ رہا ہوں۔ ہم پر فرض ہے کہ حیدرآباد کے عوام کی امیدوں کے مطابق کام کریں۔ قائد عوام کا روٹی، کپڑا اور مکان کا وعدہ ہم پورا کر رہے ہیں۔ سندھ ہائی کورٹ میں لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق 10 سے زائد درخواستوں پر سماعت۔ پولیس نے اپنی رپورٹ پیش کر دی۔ پولیس رپورٹ کے مطابق چاکی واڑہ تھانے کے حدود سے لاپتہ ہونے والے 4 افراد گھر واپس پہنچ گئے۔ عدالت نے درخواست گزاروں کی تصدیق کے بعد ان 4 افراد سے متعلق درخواستیں نمٹا دی۔ عدالت نے لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے متعلقہ اداروں کو اقدامات تیز کرنے کی ہدایت کر دی۔ راولپنڈی میں ڈینگی کے وار، 58 نئے کیسز کی تصدیق ہو گئی۔ 11 مریض اسپتالوں میں داخل۔ تصدیق شدہ مریضوں کی تعداد 7 ہو گئی۔ ڈینگی سے رواں سال راولپنڈی میں کسی مریض کی موت رپورٹ نہیں ہوئی۔ ضلع راولپنڈی میں ڈینگی کے 30 کیسز اور مری میں 28 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ حکام نے ڈینگی SOPs کی خلاف ورزی پر 2288 FIRs درج کیے۔ 1257 مقدمات سیل، 3555 چالان کیے۔ خلاف ورزی پر 42 لاکھ سے زائد جرمانہ بھی وصول کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے دریائے چناب میں سیلاب کی وارننگ جاری ہے۔ فلڈ فورکاسٹنگ ڈویژن کے مطابق دریائے چناب میں مرالہ، خانکی اور قادر آباد کے مقام پر درمیانے سے اونچے درجے کے سیلاب کا خدشہ۔ دریائے چناب اور راوی سے ملحقہ نالوں میں بھی سیلاب کا خدشہ۔ فلڈ فورکاسٹنگ ڈویژن نے تمام متعلقہ محکموں کو حفاظتی انتظامات یقینی بنانے کی ہدایت کر دی۔ PDM نے کمشنر گجرانوالہ، سرگودا، فیصل آباد اور ملتان ڈویژن کے علاوہ محکمہ زراعت، آبپاشی، صحت، جنگلات، لائیو اسٹاک اور ٹرانسپورٹ کو بھی الرٹ جاری کر دیا۔ مارکہ حق میں شاندار فتح نے آزادی کے جشن میں نئی روح پھونک دی۔ ہر کوئی جشن آزادی کی تیاریوں میں مگن ہو گیا۔ آزادی کا جشن منانے کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں۔ گھر، عمارتیں، شاہراہیں سبز لائٹس سے سج گئیں۔ شہریوں کا جوش و خروش دیدنی، جھنڈیوں، بیجز اور دیگر آرائشی سامان کی خریداری بڑھ گئی۔ سکھر میں بے نظیر بھٹو فلائی اوور بھی جگمگا اٹھا۔ سجاوٹ نے شہریوں کے دل موہ لیے۔ مارکہ حق اور آزادی کے جشن کے سلسلے میں گورنر ہاؤس کراچی میں رنگا رنگ تقریب ہوئی۔ میوزک کا تڑکا لگا۔ نامور گلوکار عاطف اسلم نے آواز کا جادو جگایا۔ گورنر سندھ بھی سروں پر جھوم اٹھے۔ کراچی میں کماڑی جیٹی پر کھلے سمندر میں سبز ہلالی پرچموں کی بہار۔ پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے زیر اہتمام مارکہ حق کی مناسبت سے درجنوں کشتیوں پر مشتمل کشتی ریلی نکالی گئی۔ ریلی کی قیادت مرکزی مسلم لیگ کراچی کے صدر احمد ندیم آبان نے کی۔ اس موقع پر اسکولوں کے اساتذہ، طلباء اور کارکنان کی بڑی تعداد شریک تھی۔ بچوں کے ہاتھوں میں سبز ہلالی پرچم، چہروں پر وطن سے محبت کے رنگ نمایاں تھے۔ احمد ندیم آبان نے کہا کہ گہرے پانیوں سے لے کر برف پوش پہاڑوں تک نعرہ تکبیر اور سبز ہلالی پرچم بلند کرنے والے کم نہیں ہیں۔ دنیا بھر میں آج نوجوانوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ نوجوان ملک و قوم کا قیمتی اثاثہ ہیں۔ یوم نوجوان کا مقصد مسائل کا ازالہ اور بے روزگاری کا خاتمہ ہے۔ ہر چوتھا نوجوان غربت کا شکار، ہر 5واں روزگار سے محروم۔ اقوام متحدہ نے 1999 میں 12 اگست کو یوم نوجوان قرار دیا۔ 2000 سے ہر سال نوجوانوں کا دن مختلف تھیم کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ پاکستان میں 40% نوجوان غیر تعلیم یافتہ ہیں۔ نوجوانوں کو بااختیار بنانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا نیا اقدام، واشنگٹن ڈی سی میں 800 نیشنل گارڈ اہلکار تعینات۔ شہر کی میٹروپولیٹن پولیس کا کنٹرول براہ راست وفاقی حکومت کے تحت لے لیا۔ یہ اقدام مقامی منتخب قیادت کو نظر انداز کرتے ہوئے کیا گیا، جسے امریکی سیاست میں غیر معمولی اور متنازع قدم قرار دیا جا رہا ہے۔ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ یہ فیصلہ جرائم کی لہر کو روکنے کے لیے کیا گیا ہے۔ اگر ضرورت پڑی تو شکاگو سمیت دیگر ڈیموکریٹ شہروں میں بھی اسی طرح کارروائی کی جائے گی۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان ون ڈے سیریز کا تیسرا اور فیصلہ کن میچ آج کھیلا جائے گا۔ دونوں ٹیمیں سیریز اپنے نام کرنے کے لیے میدان میں اتریں گی۔ 3 میچز کی سیریز اس وقت 1-1 سے برابر ہے۔ پہلے میچ میں گرین شرٹس نے شاندار کامیابی حاصل کی تھی، جبکہ دوسرا میچ میزبان ویسٹ انڈیز کے نام رہا۔ فیصلہ کن معرکہ پاکستانی وقت کے مطابق شام 6:30 بجے شروع ہوگا۔
بھارتی کرکٹ بورڈ کو ایشیا کپ 2025 کی فکر ستانے لگی. بھارتی اسکواڈ کا اعلان 19 یا 20 اگست کو ہو سکتا ہے. بھارتی میڈیا کے مطابق ٹیم کے اعلان سے قبل تمام کرکٹرز کی فٹنس رپورٹ حاصل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. ایشیا کپ کے کئی کرکٹرز کو زیر غور نہ لانے کا امکان. جیسوال اور صدر سندھ اور کے ایل راہل ایشیا کپ میں مس کر سکتے ہیں. ایشیا کپ 9 ستمبر سے یو اے میں شروع ہوگا اور بھارت، پاکستان، عمان اور یو اے گروپ اے میں شامل ہیں. چین میں ورلڈ گیمز مقابلے کے دوران اٹلی کا ایتھلیٹ چل بسا. بین الاقوامی تنظیم نے اطالوی ایتھلیٹ کی موت کی تصدیق کر دی. انٹرنیشنل ورلڈ گیمز ایسوسی ایشن میڈیا ڈیپٹولس جمعے کو مردوں کے مڈل ڈسٹنس اور ریٹرننگ ایونٹ کے دوران بے ہوش پائے گئے. چین کے اعلیٰ طبی ادارے میں انتہائی نگہداشت کے لیے منتقل کیا گیا لیکن تمام تر کوششوں کے باوجود چل بسے. ورلڈ گیمز اسنوکر 2025 محمد آصف سیمی فائنل میں پہنچ گئے. میڈل سے ایک فتح دور. محمد آصف نے برطانوی پلیئر کو آؤٹ کلاس کرتے ہوئے 2-0 سے کامیابی حاصل کی. ورلڈ گیمز کی تاریخ میں پاکستان اب تک ایک ہی میڈل جیت سکا ہے اسنوکر میں. شوکت علی نے 2001 میں برونز میڈل جیتا تھا.